السلام علیکم، سوار کے پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج ہم آپ کو راولپنڈی اسلام آباد کی ایک قدیم فوڈ اسٹریٹ کی سیر کرائیں گے۔ یہ قدیم فوڈ اسٹریٹ جس کا نام کرتارپورہ فوڈ اسٹریٹ ہے، یہ 160 سالہ پرانی قدیم فوڈ اسٹریٹ راولپنڈی شہر کے قدیمی محلے میں واقع ہے۔ کسی زمانے میں یہ کرتار، اس کے مغرب میں ایک سید پور روڈ ہے جو کہ موجودہ اسلام آباد کے سید پور گاؤں تک جاتی تھی۔ یہ وہی قدیمی روڈ ہے جس کو لوگ سید پوری روڈ بھی کہتے ہیں۔ اس کے مشرق میں، اس کے شمال میں مری روڈ ہے، اور اس کے مشرق میں سلکرو روڈ یا قدیمی نیہام اللہ کے نام سے یا مکھا سنگھ اسٹیٹ کے نام سے جگہ واقع ہے۔ آئیں ہمارے ساتھ آج کرتارپورہ فوڈ اسٹریٹ کی سیر کریں۔ یہاں پر آپ کو صوفی جی کے کھوئے والے پائے ملیں گے، شیخ جی کی لسی اور حاجی صاحب امرستی کے بونگ پائے، صوفی نان سینٹر، کالا خان نہاری سینٹر اور شکیل لاہوری چکن چسکا۔ اس کے علاوہ بھٹورے اور بلا کچوری والے کچوریاں بڑی مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر داتا نان سینٹر بھی اور حافظ نان سینٹر بھی بہت مشہور ہیں۔ آج کل یہ کرتارپورہ فوڈ اسٹریٹ رمضان کے مہینے میں سحری کے وقت بہت زیادہ رش اور گاہکوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ آئیں ہمارے ساتھ اس کی سیر کریں۔
audio jungle. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free.